سنتوں میں اتنا فائدہ ہے تو سائنس ہی تحقیق کے ذریعے پتہ لگے گا کہ سنت میں اتنا فائدہ ہے, سائنس بتائے گی تو وہ اس پہ عمل کرنا شروع کر دے, لیکن وہ ثواب نہیں ملے گا, وہ اجر نہیں ملے گا. کیوں؟ اس وقت تو سائنسی تحقیق کے بعد انہیں عمل کیا, بلکہ اس سے پہلے عمل کرنا شروع کر میں کریں گے انشاءاللہ. اس دور کے اعتبار سے کرونا سے مت ڈرو, بازار میں جاؤ گے ڈرنا نہیں بھائی, اس کا علاج میرے اور آپ کے پاس ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. وہ کیا علاج ہے, کیا علاج ہے اس کا؟ بار بار وضو کرو, کریں گے بار بار وضو کرو. قدرتی بات ہے, اگر ایک وضو سے کبھی کبھی پانچ نمازیں پڑھ لیتا آدمی, کبھی دو پڑھ لیتا, کبھی چار پڑھ, لیکن بہتر یہ ہے ہر وقت وضو کرو, ہر بار وضو کرو. ہاتھ دھوئے وہی تو بتایا جا رہا ہے, ناک میں پانی ڈالو وہی تو بتایا جا رہا ہے, منہ میں پانی ڈالو وہی تو بتایا جا رہا ہے, یہ سب چیز وضو میں. اچھا آج شوق ہو گیا نوجوانوں کو, کیا وہ کریں گے یوگا, یوگا کریں گے. ہائے ہائے, فرمایا یہ جو نماز ہے, نماز یوگا میں ہوتا ہے ایک ایکسرسائز کا ایک اینگل جو بنتا ہے اس کو کہتے ہیں آسن, آسن ایسا کیا جی, یہ آسن, پھر ایسے آسن, اتنے آسن, یہ کچھ آسن ہوتے ہیں, لمبا لمبا سانس لو جی, وہ اس یوگا میں بتاتے. بتایا اس نماز کے اندر, ایک نماز کے اندر یہ جی اللہ اکبر سے لے کر سجدہ اور سجدے سے واپس آ کر اللہ اکبر تک, فرمایا 92 آسن ہیں اس میں. اس سے بڑا اس سے بڑی ایکسرسائز آپ کو کہاں ملے؟ ایک جگہ ہمارے علاقے میں صبح صبح ایک میاں بھی جا رہے ہیں, میں کہاں جا رہا ہوں, میں جا رہا ہوں مسجد میں, وہ کہیں اور جا رہا ہے, کہاں جا رہے ہیں, وہ جی اوپر گراؤنڈ ہے, وہاں وہاں کیا ہو رہا ہے, وہاں ذرا یوگا کہتے ہیں ہم بیمار ہیں تو ذرا یوگا کریں گے, ایسے تو میرے تمہارا علاج نہیں ہو سکتا. علاج ہے اپنے دین کے اندر, حضرت پاک کی سنت کے اندر, بھائی کریں گے سب. اللہ پاک نے اتنا بڑا سرمایہ میرے آپ کو دیا ہے, قرآن پاک اگر کھولنا نہیں, مثال دیکھیے, یہ طے ہے کہ بھائی دجال آئے گا, طے ہے کہ نہیں ہے, سب کو یقین ہے, لیکن دجال کا ڈائریکٹ جو ہے مقابلہ سامنا, آمنا سامنا ہم سب دیکھیں یا نہ دیکھیں, لیکن اس کے فتنے ہم سب دیکھیں گے. فرمایا سورہ کہف پڑھو جمعہ کے دن, اس کا اتنا زبردست اثر ہے, اتنا زبردست نور ہے, دجال کا فتنہ آئے گا لیکن تاپ کے اوپر سے گزر جائے گا, وہ پتہ ہی نہیں چلے. اور دوسری بات, یہ جتنی بھی سازشیں حکومتیں کرتی ہیں, ڈرامے بناتی ہیں, اس ڈرامے کو, اس سازش کو, اس سورہ کہف کے صدقے میں, اس کے پردے میں, اس کے پڑھنے والے کو اللہ پاک پہلے ہی بتا دیں گے یہ حالات آنے والے, تو بھائی کریں گے انشاءاللہ. ان کو فرمایا اپنے ایمان کو قوی کرو, اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کرو, اور یہ سمجھو کہ اللہ کی قدرت شان اور اللہ کے حکم کو میں کسی حال میں نہیں چھوڑوں گا, لیکن کروں گا اس عمل کو, اس عمل کو زندہ کیسے کروں گا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بس دین ہو گیا. کوئی بھی عمل کرے, مسجد سے باہر آ رہے ہیں بہت سارے ساتھی ایسے اچھے خاصے نمازی, سب کچھ یاد ہی نہیں رہتا, دایا پاؤں باہر, عجیب بات ہے. حضرت سفیان سوری رحمت اللہ علیہ, سور کہتے ہیں بیل کو, یہی دایا پاؤں اندر ڈالنا تھا, انہیں باہر ڈال دیا, گیپ سے آئے سور, او بیل بیل بیل, باہر گئے دوبارہ, دوبارہ اندر آیا دایا پاؤں, کتنا سارا مر ہے, کوئی مسئلہ ہے؟ لیکن یاد ہی نہیں رہتا, کوئی ہوئے دنیا کے ایک اس نقشے میں, دنیا کے کاموں میں, دھندوں میں ایسے کھو گئے ہیں, اور جو دنیا بتا رہی ہے, میڈیا بتا رہی ہے, یاد رکھیں میڈیا سے بھی بچنا ہے مجھے اور آپ کو. فرمایا 99 سے پوائنٹ کیا بتائیں آگے, اتنا صرف جھوٹ اس میں چھپا ہوا. بیر زلکار نقشبندی دعوت برکاتم فرماتے, اس سے بچاؤ, انٹرنیٹ سے بچاؤ, انٹر انٹو نیٹ ہے یہ, یعنی جالی میں پھنسنا. چلیے اب عادت ہے, شوق ہے, پتہ نہیں کیا کیا ہے, یہ بھی کرنا ہی ہے. دیکھو سازش کتنی خطرناک ہے, آج آن لائن بنا دیا, آن لائن بھائی تم موبائل دیکھو یا نہ دیکھو تمہیں دیکھنا ہی ہوگا, بچوں کو دیکھنا ہوگا, جب بچے دیکھتے وہ ہمارے پاس آتے ہیں, کہا آنکھیں تو ختم, روشنی ختم, آنکھیں کو جو پانی سڑ گیا ختم ہو گیا. آنکھ کے اندر جو ہے یہاں ایک گلینڈ ہوتا ہے, یہاں پہ ایک گلٹی ہوتی ہے, وہ آنسو بناتی ہے, اور آنسو کے تین لیئر ہوتے ہیں, آنسو جو ہوتے ہیں نا تین پردے ہوتے ہیں تین, اس موبائل کے دیکھنے سے اوپر والا پردہ ہی ہو جاتا ہے, اور آنکھ خشک ہو جاتی ہے, پھر آنکھ کھولنا بہت مشکل, ایسے دل کا دبر بند ہی رہتا ہے. ایک تو یہ خطرناک معاملہ ہوا, دوسرا اس کے ایسے دیکھتے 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 بچوں کو گردن شروع میں درد شروع ہو گئے, اس کو سروائیکل کہتے ہیں, بچوں کو گردنوں کی دردیں, ارے بچے ہو, ابھی بچوں کو جو آنکھ پہ نظر خراب, ابھی تو بچے ہو, مگر حالات ایسے بنا دیے, ایسے
ایسے سکنجے میں پھنسا دیا مجھے اور آپ کو کہ ہم اس سے واپس آئی نہیں رہے, آئی بار. اس لیے نیت ارادہ ہم سب کریں, نیت صحیح کریں کہ بھائی اپنے دین کو اپنے علماء کے ساتھ جو ہے جڑ کر اس کو سیکھیں گے, اس پہ اپنی زندگی ڈالیں. دنیا فرمایا دین کے تابع دنیا ہے, دنیا ہر اعتبار سے آسان ہو جائے گی. اگر دنیا کے پیچھے پڑ گئے, نوز باللہ دنیا کو دین کے اوپر رکھا تو ذلیل ہو جائے. سب سی بات ہے, فرمایا جو دنیا کے حوالے اپنے آپ کو کر لیتا ہے اس کے احوال کو ہم بکھیر دیتے ہیں. ایک مرغے کو 100 دانہ کھانا ہے, 100 مکی کے دانے, ایک دانہ ادھر ڈالا ادھر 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 بکھیر دیا سارا, مرغا وہ 100 دانہ کھا گیا. لیکن جب تک وہ 100 دانہ کھایا, یہاں چگنے گیا وہاں گیا وہاں گیا وہاں گیا, ہوتے ہوتے 100 دانے تو کھائے اس نے, لیکن چکنا چور ہو گیا, جو بیمار ہو گیا کیونکہ تھک گیا. دو دور اس کے دانے, ایک دانہ ایک کٹوری میں کھا رہا ہے کھا رہا ہے. اسی طرح دنیا ہے, مقدر میں جو ہے وہ مل کے رہیں گے, مقدر میں جو چیز ہے طے ہے, مل کے رہیں گے, کہیں جائے گی. لیکن دین مقدر کا نہیں ہے, دین کی زندگی اپنانے کے لیے مجھے اور آپ کو مجاہدہ کرنا ہے. مجاہدے سے ہم آج یہاں سے دور دراز علاقوں میں آئے, یہ پہاڑی گواہی دے گی ان شاء اللہ. دین کی یہ آئے تھے, کچھ سبق سر تو کے لیے آئے تھے, جو ہے اپنے اپنے جو ہے نیچے رہ رہے کے تنگ آ گئے تھے, اور پتہ نہیں حکومتی جو ہے دباؤ کے ذریعے سے بڑی مشکل زندگی گزار رہے تھے, اس نیت سے آئے, اس نیت سے آئے. لیکن یہاں دینی اجتماع کو دیکھا ہو, یہاں بیٹھ گئے. فرمایا ایک دور سے بیٹھا ہوا, فرمایا اس مجمع آنے والا دور بیٹھا ہوا, نیت بھی نہیں تھی, ایسے یوں ہی بیٹھا, اس کو خود بھی پتا نہیں کیا ہو رہا ہے, لیکن فرمایا ان کی برکت سے اس کو بھی بخش دیا جائے. سبحان اللہ. اس لیے دین میں ہر اعتبار سے ہر جگہ پہ آپ کو کامیابی, مجھے کامیابی, ہم سب کو کامیابی, پوری امت کو کامیابی ملے. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ دل کا سکون. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ دعاؤں کا قبول ہونا, نمازوں کا قبول ہونا, اعمال کا قبول ہونا. کامیابی کسے کہتے ہیں؟ زندگی میں برکت ملے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ 55 سال پچھلے دنوں پورے جموں ڈویژن کے جو ہے ایک مائرہ سستی, اس کے علاوہ پوری تقریباً دنیا میں ان کا نام تھا. مختصر سی زندگی 56 سال سے, بتاؤ کیا کیا کر گئے. قرآن پاک کی کا ایک ترجمہ جو لکھ نہیں پائے گا وہ ہو گیا, تفسیر ابھی ان کی آ رہی ہے جو قاری صاحب وہاں بڑھا رہے تھے, اور سراج المنیر بہترین کتاب حضور پاک کی سیرت پہ لکھ گئے, مسائل کی کتابیں لکھ گئے, اور پھر بیانات ہی بیانات, قرآن کا تفسیر, قرآن کی تفسیر, اتنا کچھ چھوٹی سی عمر میں کر گئے. بتاؤ جنت کی سیر کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ مختصر زندگی ختم. بتاؤ زندگی میں کبھی پھاکا لگا؟ کسی نے بتایا کہ ہاں مختصر کو ایسا ہوا یا ایسے پریشان ہوئے تھے؟ مجھے تو یاد بھی نہیں, مجھے ان کے ساتھ تقریباً 30-32 سال کا تعلق تھا, اور مجھے یاد بھی نہیں, ہم بے تکلف تھے, اور میں کبھی ان کے پاس کوئی خاص کوئی بات لے کے, کوئی بیماری وغیرہ, وہ کبھی آئے نہیں, کبھی یوں ہی تھوڑا سا یہ معاملہ. بس ایک ہی بار بیمار ہوئے, ہوتے ہوتے دنیا سے ہی چلے. اس لیے مختصر سے زندگی ہے میری اور آپ کی, اس کو ہم برکت والی زندگی بنائیں گے, اور دین میں ملیں گے ان شاء اللہ. کامیابی یہ برکت. تھوڑی سی عمر میں حضرت مولانا اشرف تھانوی رحمۃ اللہ علیہ 1300 کتابیں لکھ گئے, اور اس وقت کی علماء اور بڑے مشائخ اور بڑے سکالر دیکھتے ہیں اتنی ساری چھوٹی سی عمر میں اتنا بڑا کام. فرمایا یہ تو برکت ہی ہو سکتی, باقی کسی ذریعے سے نہیں ہو سکتی, ورنہ اگر دیکھا جائے ٹائم ٹیبل کے حساب سے اتنا بڑا کام اتنی ساری چھوٹی سی عمر میں نہیں ہو سکتا. چھوٹی سی عمر میں اللہ پاک بہت کام لے لیتے ہیں, تو کریں گے انشاءاللہ. اور ورنہ 90 سال تک, ہاں جی کیا کیا جی, باجی نوکری کرتے رہے, صبح جاتے تھے شام کو آتے تھے, اس کے بعد کیا کیا, ہاں جی پھر دکانوں میں پھرتے رہتے تھے بوڑھے ہو گئے, جب پھر کیا کرتے, بس سیاسی جلسوں میں جاتے تھے, ملا کیا بھائی خاک, جاتے جاتے اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے ہر ایک کے ساتھ. یہ معمولی بات نہیں ہے. ایک بزرگ ہمارے علاقے میں جب آخری وقت تھا, تو اس وقت مرغے ایسے مرغوں کو نا پکڑ چلو ایسے, وہی کرتے کرتے دنیا سے چلے. یہ سامنے سامنے بات, اس لیے جس حال میں زندگی گزارو گے اسی حال میں موت آئے گی, اسی حال میں کل قیامت کو کھائے گا. مختصر زندگی ہے, اس مختصر زندگی کو ہم کامیاب بنائیں گے, کامیاب بنے گی دن, ٹھیک ہے انشاءاللہ. مجھے آپ کو ہم سب کو اللہ پاک کہنے سنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.